अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम आमिर बिलाल है। नाज़रीन, तुर्की के साथ मामलात हों या कतर के साथ मामलात हों, अरब वर्ल्ड के जो ममालिक हैं, खलीजी ममालिक जो हैं, उनके ताल्लुकात दिन ब दिन ख़राबी की जानिब जा रहे हैं। कतर के साथ मामलात 2017 में ख़राब हुए और अभी तकरीबन जुमे वाले दिन 4 साल मुकम्मल हो चुके हैं। 2017 के आगाज़ में पाबंदियाँ आयद की गई और बाइकआउट किया गया मुकम्मल तौर पर कतर का, और उसके बाद से अभी तक मामलात बेहतरी की जानिब जाते नज़र आ रहे हैं, लेकिन अभी तक मामलात बेहतर नहीं हुए। दूसरी जानिब तुर्की के साथ मामलात काफ़ी हद तक ख़राब रहे हैं और दोनों जानिब से ये इंदिया ज़ाहिर किया गया है इसके ऊपर शाह सुलेमान बिन अब्दुल अज़ीज़ और तुर्की के जो सदर हैं रजब तैयब एर्दोगान, इन दोनों की जानिब से टेलीफोनिक राबता किया गया है और आपस में मामलात को बेहतर करने की कोशिश की गई है। अब इसमें पैटर्न समझने की ज़रूरत है। इस पैटर्न के ऊपर बात करेंगे, ये क्यों वो चीज़ें जो कि इंतहाई लेवल पर जा चुकी थी, वो मामलात जो कतर के साथ इंतहाई एक्सट्रीम पर जा चुके थे, उनको अभी ही क्यों बेहतर करने की कोशिश की जा रही है, और तुर्की के साथ जो मामलात उस लेवल पर जा रहे थे जहां पर वापसी नामुमकिन नज़र आती थी, तो दोबारा से दोनों रहनुमाओं के दरमियान एक बातचीत होना, तो ये भी एक बड़ी पेशरफ्त है। तो इसके पीछे सवाल ये पैदा होता है कि आखिर क्यों तुर्की इसके ऊपर राज़ी क्यों हो रहा है और सऊदी अरब की जानिब से इसके ऊपर क्यों इक़दाम उठाए जा रहे हैं। तो आज की वीडियो में हम इसके ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि तुर्की की जानिब से इसके ऊपर क्यों पेशरफ्त दिखाई गई और सऊदी अरब ने वहाँ पर तुर्की के साथ मामलात क्यों आगे लेकर जाना चाहता है, मामलात क्यों बेहतर करना चाहता है। अगर आप पैटर्न देखें, अगर आप मामलात को देखें किस तरीके से इजराइल की पॉलिसीज़ हैं, इजराइल किस तरीके से मामलात को लेकर चल रहा है और दूसरी जानिब अमेरिका किस तरीके से इजराइल को सपोर्ट कर रहा है, तो इस सारे मामले में हमें एक चीज़, एक मुश्तरक कदर जो है वो हमें जो नज़र आती है वो ये है कि ईरान के ख़िलाफ़ तमाम ममालिक मिलकर एक ग्राउंड सेट कर रहे हैं। इजराइल की जानिब से उनके साइंटिस्ट को कत्ल करने की बात हो या फिर सऊदी अरब की जानिब से जो बयानबाजी की जा रही है, मज़ीद पाबंदियों का मुतालबा किया जा रहा है, इसमें वो कोशिश कर रहे हैं कि जब ईरान पर हमला किया जाए आने वाले वक्त में, जो कि पॉसिबिलिटी है, या ईरान के ऊपर मज़ीद पाबंदियाँ आयद की जाएँ, तो ईरान को सिंपथी के लिए अरब वर्ल्ड के अंदर से कोई सपोर्ट ना मिले। उसके लिए ज़रूरी है कि अरब वर्ल्ड के जो ममालिक हैं उनके ताल्लुकात आपस में बेहतर हों। अगर आपस में ताल्लुकात बेहतर होंगे तो ज़रूरी होगा कि सऊदी अरब इन तमाम तर ममालिक को लीड करेगा, क्योंकि अगर सऊदी अरब लीड करेगा तो फिर सऊदी अरब ऑलरेडी अमेरिका और इजराइल के हाथ में है। तो ऐसे समझें कि सऊदी अरब को इस्तेमाल करते हुए इन तमाम ममालिक के आपस में ताल्लुकात को बेहतर बनाया जा रहा है। सऊदी अरब का जो एक लीडर का स्टेटस था उसको बहाल करने की कोशिश की जा रही है, और साथ में अगर ये मामलात इस तरीके से चल पड़ते हैं जिस तरीके से ये दोनों ममालिक चाहते हैं, तो इनके लिए सऊदी अरब को कंट्रोल करना और सऊदी अरब के लिए अपने मफादात के लिए उनके हाथों इस्तेमाल होना ज़्यादा मुश्किल नहीं होगा। तो इसलिए सिर्फ इस खित्ते में ईरान के खिलाफ एनेक्सिस बनाने के लिए ये तमाम तर कोशिशें की जा रही हैं। इस वक्त सबसे ज़्यादा ख़तरा इजराइल को अगर है तो वो सऊदी अरब की बजाय, दीगर मुस्लिम ममालिक की बजाय, वो सबसे ज़्यादा ख़तरा इजराइल से है, जो कि उनके मुताबिक बहुत करीब पहुँच चुका है अपना एटॉमिक बॉम्ब जो है वो बनाने के। अब तुर्की इस वक्त जिस स्टेज पर है, तुर्की नहीं चाहेगा कि सऊदी अरब अपना इन्फ्लुएंस इस्तेमाल करते हुए, इस वक्त सऊदी अरब डिमांड में है, क्योंकि इजराइल ने इन ममालिक से, अरब ममालिक से अपने आप को तस्लीम करवाना है, तो उसके लिए सऊदी अरब की मदद की ज़रूरत है। और सऊदी अरब के साथ अगर तुर्की के मामलात ख़राब होते हैं तो सऊदी अरब डिमांड कर सकता है, और दूसरी जानिब अमेरिका भी कुछ ज़्यादा खुश नज़र नहीं आता तुर्की से, क्योंकि उनकी जानिब से जो पैट्रियोटिक डिफेंस सिस्टम है अमेरिका का, उसको लेने से इनकार कर किया गया, और दूसरा उनकी जानिब से रशिया का S-400 सिस्टम जो है वो लिया गया, जिसके बाद अमेरिका काफ़ी नाराज़ है और नई जो इंतज़ामिया आ रही है जो बाइडन की, उनकी जानिब से नई पाबंदियों का और फाइनेंशियल सेंक्शंस का इंदिया दिया गया है तुर्की के ऊपर। दूसरी जानिब यूरोपीय यूनियन के साथ भी इतने मामलात अच्छे नहीं, और यूरोपीय यूनियन की जब बाइकआउट का ऐलान किया गया फ्रांस की प्रोडक्ट्स का, तो उस वक्त सऊदी अरब और दीगर ममालिक ने तुर्की के ख़िलाफ़ जाते हुए फ्रांस का साथ दिया, और फ्रांस के मुतालबे के ऊपर यूरोपीय यूनियन ने तुर्की के ख़िलाफ़ बयान दिए। तो इस तमाम तर मामले में तुर्की अगर अपने आप को चाहता है कि वो उस मुश्किल में ना जाए, उन पाबंदियों का शिकार ना हो और यूरोपीय यूनियन के साथ मामलात ख़राब ना हो,
تو اس کے لیے ضروری ہے کہ سعودی عرب کو ساتھ لے کر چلا جائے۔ اور ابھی جو 2023 کا ایک 100 سالہ معاہدہ کمپلیٹ ہونے جا رہا ہے، تو ابھی اس میں تقریباً 2 سے 3 سال ہیں، تو اتنا عرصہ معاملات کول ڈاؤن رکھ کے سعودی عرب کے ساتھ ایٹ لیسٹ ترکی چل سکتا ہے۔ اب بات کر لیتے ہیں تو سعودی عرب ایسا کیوں چاہتا ہے؟ سعودی عرب اس لیے چاہتا ہے کہ اگر ترکی کا ایک تھریٹ جو ہے وہ ختم ہو جائے گا تو اس کے لیے آسان ہو جائے گا ایزیلی مینیج کرنا وہاں پر ایران کو۔ اب قطر اس میں کہاں سے آتا ہے؟ اس کی اس لیے زیادہ اہمیت بنتی جا رہی ہے کہ امریکہ کا اس میں بہت بڑا انٹرسٹ ہے۔ اس خطے میں ایک اسٹریٹجک پارٹنر ہے، جس پوزیشن پر قطر موجود ہے اس وقت، وہ بالکل اگر جیوگرافیکلی دیکھا جائے تو بالکل ایران کے سامنے پڑتا ہے۔ تو وہاں سے نظر رکھنا، جتنی بھی میٹنگز ہوتی ہیں، طالبان کے ساتھ معاملات ہوں تو طالبان کے ساتھ جو میٹنگز کروائی گئی، پہلا جو ایک مطالبہ تھا اور طالبان کے ساتھ جو ایک مذاکرات ہوئے ابھی سے پہلے، تو وہ قطر میں کیے گئے۔ قطر اس کا جو ہے بیچ میں اس کے، کیونکہ اس کے اوپر ایلیگیشن لگتے ہیں کہ وہ بہت سارے اس طرح کے گروپوں کو سپورٹ کرتا ہے، حماس کی سپورٹ کا الزام عائد کیا جاتا ہے، تو اس کے اوپر اختلافات بھی ہیں، لیکن جو ایک امپورٹنس ہے اس خطے میں قطر کی، وہ بہرحال موجود ہے۔ لیکن اس کے اوپر اب یہاں پر سمجھنے کی بات ہے، ایک موزیکا خیز بھی آپ اس کو کہہ سکتے ہیں، ہپوکریسی بھی کہہ سکتے ہیں، کہ 2017 میں جب بائیکاٹ کیا گیا قطر کا، تو اس کے اندر 2 چیزیں تھیں۔ ایک یہ تھا کہ جو تمیم بن حمد الثانی ہے، امیر قطر ہیں، ان کی جانب سے ان کی ایک آفیشیل جو ویب سائٹ ہے، وہاں پر ایران کے حق میں بیان دیا گیا اور کہا گیا کہ وہ ایک اسلامک سٹیٹ ہے، اسلامک لیڈر کے طور پر انہوں نے اس کو پریزنٹ کرنے کی کوشش کی گئی، اور دوسری جانب اسرائیل کے ساتھ تعلقات کو بہتر بنانے کی بات کی گئی۔ اب خود اندازہ کریں کہ اس وقت یہ ممالک اسرائیل کو تسلیم کرنے جا رہے ہیں، اور 3 سال پہلے صرف اسرائیل کی حمایت کرنے کے اس طرح کا بیان دینے کے اوپر، جس کے اوپر بعد میں قطر نے انکار کیا کہ یہ ہماری ویب سائٹ جو ہے اس کو ہیک کیا گیا تھا، ہماری جانب سے یہ آفیشیل بیان نہیں تھا، تو اس کے اوپر اتنا انہوں نے پریشرائز کیا کہ جتنے بھی ساتھ میں عمان کی بات کر لیں، بحرین کی بات کر لیں، یمن کی بات کر لیں، ایجپٹ اور یو اے ای اور سعودی عرب، ان تمام ممالک کی جانب سے قطر کا بائیکاٹ کیا گیا، اور ان کے ساتھ زمینی روابط، بلکہ اس وقت قطر میں یہ صورتحال پیدا ہو گئی تھی کہ لوگوں نے گھروں میں سامان اکٹھا کرنا شروع کر دیا تھا، کیونکہ جو کھانے پینے کی چیزیں ہیں، پھل اور دیگر چیزیں ہیں، وہ بائی روڈ سعودی عرب سے یہاں تک قطر تک پہنچتی تھی، تو اس وقت یہ صورتحال پیدا ہوگی۔ تو اتنے ایکسٹریم لیول پر اتنا بڑا اقدام، راتوں رات گھنٹوں میں یہ قدم اٹھایا گیا اور اتنی بڑی پابندیاں عائد کر دی گئیں، اور اس کا مطالبہ یہ کیا گیا کہ آپ جو دہشت گرد گروپ ہیں ان کی سپورٹ جو ہے وہ ختم کر دو، الجزیرہ کو بند کر دو، حماس کی سپورٹ بند کر دو۔ تو اب اگر قطر کو اپنی سائٹ پر کرنا ہے ترکی کے ساتھ، اور دوسرا فیکٹر یہاں پر یہ ہے کہ قطر کے ترکی کے ساتھ معاملات بہت بہتر ہیں۔ ابھی حال ہی میں 1 ہفتہ پہلے جو امیر قطر ہیں ان کی جانب سے ترکی کا دورہ کیا گیا، اور وہاں پر 10 معاہدوں کے اوپر سائن کیے گئے، اور ان کے تعلقات مزید بہتر ہونے جا رہے تھے۔ اور ساتھ میں مزے کی بات یہ ہے کہ ترکی کی ملٹری بیس قطر میں موجود ہے، اور 2017 میں جب بائیکاٹ کا اعلان کیا گیا تو اس وقت مطالبہ جو ایک رکھا گیا اس میں یہ بھی تھا کہ قطر کے اندر جو ترکی کی ملٹری بیس ہے اس کو ختم کیا جائے۔ تو ایسے میں یہ تمام تر معاملات جہاں پر صلح کے لیے یہ ہاتھ بڑھائے جا رہے ہیں، تو قطر کو اگر رام کرنا ہے تو ساتھ میں ترکی کو بھی رام کرنا پڑے گا، اس کے ساتھ بھی معاملات کو بہتر کرنا پڑے گا، کیونکہ آپس میں ان کے تعلقات ان دنوں میں یہ تقریباً 3 سے 4 سال میں مزید بہتر ہوئے ہیں، مضبوط ہوئے ہیں۔ تو ایسے میں ان دونوں ممالک کو اپنی سائڈ پر کیا جائے گا۔ دیگر جتنے بھی عرب ورلڈ کے ممالک ہیں وہ تقریباً ساتھ ہیں سعودی عرب کے، اور سعودی عرب ان تمام ممالک کو آگے لگائے گا اور یہ اسرائیل کو تسلیم کریں گے۔ سعودی عرب کی جانب سے اس میں آپ کو اہم خبر دیتا چلوں کہ سعودی عرب کی جانب سے کمرشل فلائٹس کے لیے اپنی ایئر سپیس جو ہے اس کو کھول دیا گیا ہے، اور ابھی اپنی زمین پر تو الاؤ نہیں کیا، لیکن یو اے ای کے لیے جو فلائٹس جاتی ہیں وہاں پر ان کے لیے ایئر سپیس سعودی عرب کی اسرائیل اب یوز کر کے وہاں تک پہنچا کرے گا، اس کی اجازت دے دی ہے۔ تو یہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں جس طرح سے ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، تو آنے والے وقت میں یہ بھی ہم دیکھیں گے کہ تسلیم بھی کر لیا جائے گا، وہاں پر الاؤ بھی کیا جائے گا، اور جس طریقے سے نتن یاہو اور ان کے موساد کے جو چیف ہیں وہ وہاں پر موجود تھے، تو اس کے بعد سمجھ میں آنے والی چیزیں یہ ہیں کہ سعودی عرب آفیشلی نہیں تو تسلیم کر چکا ہے اسرائیل کو۔ اب تمام تر جو ہمسایہ ممالک ہیں ان کے ساتھ تعلقات کو بہتر بنائے گا، ان کو یونائٹڈ کرنے کی کوشش کی جائے گی، اور پھر ایک بڑے لیول پر ایک ماحول سیٹ کیا جائے گا، اور اس کے بعد بڑے لیول پر ایران کے خلاف
ایک پورا جو ہے ایک فورس کے ساتھ اس کے خلاف ایک سفارتی محاذ پر بھی اقدامات کرنے کی کوشش کی جائے گی، اور اگر ایران قابو میں آتا نظر نہ آیا تو ملٹری آپشن بھی ان ممالک کی جانب سے غور کیا جا سکتا ہے اس کے اوپر۔ تو انشاءاللہ جیسے کوئی نئی اپڈیٹ آئے گی اس کے بارے میں ہم آپ کو آگاہ کریں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اس کو لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ نیکسٹ ویڈیو میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔